کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک باب ہو اس کی ننی سی بیٹی گود میں ہس رہی ہو اور وہی باب اسے اپنے ہاتھوں سے زندہ دفن کر دے جی ہاں ایسا ہوتا تھا اسلام سے پہلے کا زمانہ ایسا ہوتا تھا جہالت کا دور جب بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا جب بیٹیوں کو بودھ سمجھا جاتا تھا بیٹیوں کو بورڈ سمجھا جاتا تھا اور ان کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا جہاں بیٹی ہونا گناہ سمجھا جاتا تھا لیکن پھر وہ رحمت بن کر آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جو منظر ان کے سامنے آیا ان کا دل ہلا دیا ایک دن میرے آقا علیہ السلام مسجد نبوی میں تھے ایک شخص مسجد نبوی میں آیا چہرے پر ندامت سر جھکا ہوا آنکھوں میں نمی تھی آنکھوں میں نمی اور چہرے پر اداسی تھی اداسی تھی لرزتے ہوئے لفظوں میں بولا عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا میرے جیسے گنہ گار کی بھی بخشش ہو سکتی ہے کہ یا رسول اللہ میرے جیسے گنے گار کی بھی بخشش ہو سکتی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت ہر گناہ سے بڑی ہے اگر تم سچے دل سے توبہ کرو گے نا تو وہ تمہیں معاف کر دے گا وہ تمہیں معاف کر دے گا لیکن تم یہ نیت رکھنا کہ انشاءاللہ میں دوبارہ سے یہ گناہ نہیں کروں گا اس نیت سے تم توبہ کرو تو وہ رب رحیم وہ معاف کر دے گا وہ معاف کر دے گا تو اس شخص کی آنکھوں میں آنسو آ گئے پھر اس نے وہ جملے کہے جسے سن کر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل کاپ اٹھا کہ یا رسول اللہ زمانہ جہلیت میں میں نے سات بیٹیوں کو اپنے ہاتھوں سے زندہ دفن کیا سات بیٹیوں کو اپنے ہاتھوں سے زندہ دفن کیا زندہ دفن کیا ایک ایک کر کے وہ مجھ سے لپٹتی تھی روتی تھی اور میں زمین میں دبا دیتا یہ الفاظ سنتے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے چہرہ مبارک غم سے جھک گیا کچھ دیر کے لیے آپ خاموش ہو گئے پھر فرمایا تم تو بہت ظالم تھے کہ تم تو بہت ظالم تھے بہت ظالم تھے مگر تمہارا رب بہت مہربان ہے اگر تم سچی توبہ کرو گی نا وہ تمہیں معاف کر دے گا یہ ہے اسلام کا انقلاب جس نے بیٹی کو زمین سے نکال کر دلوں میں بٹھا دیا جیسے لوگ زندہ دفن کرتے تھے نا اسی کی قدموں کے نیچے جنت رکھ دیا اسی کا اتنا مقام بنا دیا اسی کو رحمت کا لقب دے دیا اسی کو رحمت کا لقب دے دیا بیٹیاں بوجھ نہیں ہوتی بیٹیاں رحمت ہوتی ہیں آج بھی اگر ہم اولاد کو حقیر سمجھتے ہیں نا تو یاد رکھیں اسلام نے ان کے مقام کو آسمان سے بلند کیا ہے آسمان سے بلند کیا ہے تو میری پیاری ماں بہنوں یاد رکھئے گا بیٹیاں بوجھ نہیں ہوتی اللہ کی رحمت ہوتی ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مجھے اپنی بیٹی سے بے حد محبت ہے اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ان سے ملنے جایا کرتی تھی نا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو کر اپنی بیٹی کا استقبال کرتے تھے اتنے پیار سے ان کا استقبال کرتے تھے چہرے مبارک پر مسکراہٹ آ جاتی تھی کہ میری بیٹی آئی ہے اور آج کل کے دور میں بیٹیوں کو بوجھ سمجھا جاتا ہے بیٹیاں مائی کے چلی جائیں تو باپ باپ پریشان ہو جاتے ہیں تو کوشش کریں کہ اپنی بیٹیوں کو بوجھ مت سمجھیں جن کو اللہ پاک نے عزت عطا کی جن کو اللہ رپ العزت نے مقام دیا ہم کون ہوتے ہیں ان کا مقام خراب کرنے والے ہم کون ہوتے ہیں ان بیٹیوں کو بول سمجھنے والے ہمیشہ یہ بات یاد رکھی جہاں بیٹے چھوڑ جاتے ہیں جہاں اپنے چھوڑ جاتے ہیں وہاں یہ بیٹیاں کام آتی ہیں وہاں یہ بیٹیاں کام آتی ہیں بیٹے تو وارث بن جاتے ہیں جائیدادوں کی لیکن بیٹیاں ماں باپ کے چار کی چارپائیوں کی وارث بنتی ہیں بیٹیاں ماں باپ کے ساتھ رہنا پسند کرتی ہیں بیٹیوں کو ماں باپ سے زیادہ محبت ہوتی ہے اور خاص طور پر یہ بیٹیاں باپ کی بہت لاڈلی ہوتی ہیں تو کوشش کریں کہ اپنی بیٹیوں کو عزت دیں ان کو وہ مقام دیں ان کو اہمیت دیں ان کے آنے پر خوش ہو جایا کریں جب بیٹی اپنے باپ کو دیکھے نا کہ باپ اپنی بیٹی کو دے کہ خوش ہو رہا ہے تو بیٹی جھوم جاتی ہے بیٹی جھوم جاتی ہے کہ میرا باپ اتنا خوش ہے اتنا خوش ہے میرا باپ تو میری پیاری ماں بہنوں اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل حجاب اور ایمان کو سبسکرائب کر دیجیے گا ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا ہو سکتا ہے آپ کی ایک شیئر کسی مسلمان کی زندگی بدل جائے کسی کے دل میں یہ بات بیٹھے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ